बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, इमरान खान के जेल के सेल की लाइट बंद कर दी है। ये किसके कहने पर हुआ, इसकी एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर 2 शख्सियात को स्पेशल प्रोटोकॉल देने की तैयारी इस वक्त पाकिस्तान में हो रही है। इन शख्सियात का ताल्लुक पाकिस्तान की सियासत और फिर अदलिया से है। ये शख्सियात कौन हैं और किसने ये ख्वाहिश का इजहार किया कि ख़ास प्रोटोकॉल दिया जाए हमारे बच्चों को, ये भी हम आपको बताएंगे आज के इस प्रोग्राम में। और व्यूअर्स, आमिर फारूक साहब और फिर बाबर सत्तार साहब इमरान खान की सज़ा को क्या ख़त्म करेंगे? इलेक्शन कमीशन के फैसले को कलअदम करार दिया जाएगा, ख़ास तौर पे उस वक्त जब बाबर सत्तार ने तौहीन अदालत कि एक मुकदमे में खरी खरी सुना दी हैं डीसी साहब को। और अब क्या इस केस के अंदर भी इमरान खान को रिलीफ मिलेगा या नहीं मिलेगा? क्योंकि ऐसे हालात में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, सपोर्टर्स एक छोटी सी कॉर्नर मीटिंग भी करते हैं तो उनके खिलाफ मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं। लेवल प्लेइंग फील्ड का इस वक्त क्या हशर नशर किया जा रहा है, इसकी मुकम्मल कहानी भी आपके साथ हम शेयर करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि ये पहली दफ़ा ऐसा नहीं हुआ कि जेल के अंदर जो सहूलियात कैदियों को दी जाती हैं इसे मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दिया जाए। अडयाला जेल है जहां पर इमरान खान, पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर, को इस वक्त रखा गया और ये एक मुल्जिम की हैसियत से अडयाला जेल में मौजूद हैं। और असीरी के इस माहौल में इमरान खान को जो सहूलियात मिलनी चाहिए वो उन्हें जेल मैनुअल और उनके प्रोटोकॉल के मुताबिक नहीं दी जा रही, क्योंकि किसी की ख्वाहिश है कि इमरान खान को क्रश करना है, इमरान खान की चीखें निकलवानी हैं, इमरान खान की जमात को तोड़ना है, इमरान खान पाकिस्तान की सियासत से हमेशा के लिए माइनस हो। और जब तक हम मैदान में नहीं आते आपने इमरान खान को जेल के अंदर ही रखना है। व्यूअर्स, ये वो ख्वाहिशात हैं जो लंदन से बैठकर एक भगोड़ा जो है वो कुछ लोगों के सामने करता है और ये जो विश लिस्ट है एक एक करके उसे पूरा जो है वो किया जा रहा है। अब खबर ये आ रही है अडयाला जेल के अंदर इमरान खान की लाइट को बंद कर दिया गया है। व्यूअर्स, ये पहली दफ़ा ऐसा नहीं हुआ और इससे पहले भी 5 साल पहले बताया जाता है कि एक तूफान आया और अडयाला जेल की 28 घंटे लाइट जो है ना वो चली गई थी। आपको ये बता दें कि एक छोटा सा सेल है जहां पर इमरान खान साहब को रखा गया है और हवा का मुनासिब इंतज़ाम नहीं है। हाइजीन जो कंडीशंस है बहुत ही ख़तरनाक हद तक जो हैं वो जो उसका एक बेंच मार्क है उससे हमें नीचे नज़र आ रही हैं। और जो लोग इमरान खान को मिलकर आए हैं वो बताते हैं कि जो कैपेसिटी का जो इशू है 2200 कैदियों को आपने रखना है, लेकिन यहाँ पर 7000 और ये 5-6 गुना नंबर्स जो हैं वो हमें अडयाला जेल के अंदर नज़र आ रहे हैं। फिर इसके ऊपर वकला ने एक अपना इस पर कन्फेशन स्टेटमेंट भी उनका मौजूद है, क्योंकि गलती इनकी अपनी थी और उन्होंने कहा कि हमने इमरान खान से पूछे बगैर उनको वहाँ से यहाँ पर मुंतकिल करवाया, जो हमारी गलती है इसे हम तस्लीम करते हैं। अब हो ये रहा है कि आपकी गलती से ना खान साहब जो हैं अब उन्हें एक टफ टाइम जेल के अंदर मिल रहा है। लाइट नहीं होती ना तो इसका नुकसान ये होता है कि एक तो आपकी जो सिक्योरिटी है वो मुकम्मल तौर पर कॉम्प्रोमाइज़ हो गई। 7000 कैदी और इन कैदियों को रोकने के लिए, इनकी निगरानी के लिए कितनी बड़ी तादाद में पुलिस फोर्स वहाँ पर मौजूद है, क्या वो कैटर कर सकती है किसी भी हंगामी सूरत हाल को? चूँकि जब लाइट बंद होती है तो फिर इसके साथ साथ जैमर्स भी बंद हो जाएंगे और फिर जेल के अंदर हर किस्म की सप्लाई मौजूद होती है, टेलीफोन से लेकर मंशियात सब कुछ जो है वो आपको जेल में मिलता है। तो क्या इन हालात में इमरान खान की सिक्योरिटी जो इस वक्त कॉम्प्रोमाइज़ हो गई, इस पर कोई नज़रसानी करेगा? कोई नहीं करेगा। आपके पास जनरेटर्स मौजूद होते हैं, उन्हें ऑन क्यों नहीं किया गया? अच्छा, अब इसके अंदर होगा क्या कि तोड़ा कैसे जाए इमरान खान को? हालात गर्मी के, हबस के और जो सिचुएशन है ऐसी बना दी जाए कि इमरान खान जो हैं वो कहें कि खुदा के लिए मुझे यहाँ से निकालो। शायद ये लोग भूल गए कि इमरान खान साहब की ना ट्रेनिंग बड़ी ज़बरदस्त किस्म की हुई है। वो इस उम्र में भी, जब 71 ईयर्स ओल्ड एक शख्स जो है वो क्या कर रहा है, वो जेल के अंदर एक्सरसाइज, और वो ये नहीं कहता कि मुझे ठंडे कमरे में रखा जाए, वो ये कहता है कि मुझे एक्सरसाइज मशीन दो और मुझे वॉक की ज़रूरत है, मैं बाहर निकलूँ, एक्सरसाइज करूँ। जस्ट इमेजिन कि इस माहौल के अंदर अगर नवाज शरीफ साहब होते ना तो फिर पहली ख्वाहिश विश लिस्ट के ऊपर क्या होनी थी कि भाईजान कारों निहारी बन के आए, आलू गोश्त होना चाहिए, चावल अच्छे बनवा लें। तो यही नवाज शरीफ साहब को पसंद है।
تو ایکسرسائز سے ان کا دور دور تک کوئی تعلق نہیں. یہاں بھی کیا ہوتا ہے کہ ایورن فیلڈ سے حسن کے دفتر گاڑی میں بیٹھ کر خرامہ آ جاتے ہیں اور پھر اسی طرح چلے جاتے ہیں, اور ہم نے انہیں بہت کم جو ہے وہ ہائیڈ پارک کے اندر واک کرتے ہوئے دیکھا. اس کی وجہ بھی ہے کہ وہ باہر نکلیں گے تو لوگ جو ہے وہ چور چور کے نعرے لگاتے ہیں اور پاکستان جانے کے حوالے سے باتیں کرتے ہیں. اب جو مرضی کر لیں لیکن آپ عمران خان کو توڑ نہیں سکتے. ویورز, دوسری خبر اس لیے امپورٹنٹ ہے کیونکہ اب جو نقطہ میں نے کچھ روز پہلے آپ کے سامنے رکھا تھا نا کہ یہ وکلا کی ایک نالائق ٹیم ہے, ایک بڑے ذہین لوگ اس کے اندر موجود ہیں, اور انہیں یہ چاہیے تھا کہ جب عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں وہ درخواست لے کر گئے جج دلاور کے حوالے سے, اور جس بنیاد پر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے عمران خان کو نااہل کیا, وہ کہتے کہ جناب چونکہ سزا معطل ہو گئی لہٰذا یہ نوٹیفیکیشن جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے فوری آ گیا اس کو بھی ریورس کروایا جائے. لیکن پریئر کے اندر یہ بات جو ہے وہ نہیں رکھی گئی. اچھا, یہ میری کیونکہ میں نے اوور دا ایئرز جو ہے وہ پاکستان کے ہر جج کو آلموسٹ جو اس وقت عدلیہ میں موجود ہیں ان کی عدالتوں میں کوریج کی. مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے جج ثاقب نثار صاحب جب لاہور ہائی کورٹ کے ایک جج تھے, چیف جسٹس نہیں بنے تھے, میں ان کو ان دنوں سے کور کرتا رہا. پھر اعجاز چودھری, جسٹس اعجاز الحسن, ثاقب نثار, عمر عطا بندیال, شیخ عظمت سعید, آصف سعید کھوسا, اور بہت سارے ایسے نام ہیں جو اس وقت آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی نظر آئیں گے اور اس سے پہلے آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی. تو مجھے ایک چیز جو مجھے کھٹک رہی تھی نا کہ یہ پریئر غلط تھی. آپ اسی پریئر میں یہ حکم کرواتے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو فریق بنا, اور بنانے کے بعد ان سے کہا جاتا کہ بھئی آپ نے یہ جو کیا ہے نا لہٰذا اس کو بھی ہم ریورس کر رہے ہیں. لیکن ہوا کیا, ایک غلطی. اچھا, عام طور پہ یہ غلطیاں پتہ کب ہوتی ہیں, جب آپ نے نا اپنے کلائنٹ کو نا نچوڑنا ہو. ایک لفظ ہے کہ کسی کو آپ نے زیادہ سے زیادہ جو آپ کو نظر آتا ہے نا کہ ہاں یار یہ موٹی اسامی ہے تو اسے پیسے بنائے جائیں, تو آپ اس قسم کے کام وہاں پر کرتے ہیں. ایک درخواست, ایک فیس لی جائے گی, پھر ایک آہستہ آہستہ اس کو لٹکایا جاتا ہے. تو آپ عام جو کیسز ہیں اس میں یہی کچھ دیکھیں گے پاکستان کی عدالتوں کے اندر. لیکن یہاں پر آپ کو چاہیے یہ تھا کہ پریئر کے اندر لکھتے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس کو ریورس کرے. اب ویورز دیکھنا یہ ہے کیونکہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ایک کیس ہے جس میں خان صاحب جو ہیں اب انہیں ریلیف ملتا ہے یا نہیں ملتا. اب اس میں نا کچھ اعتراضات لگا کر اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ سننے جا رہا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں عامر فاروق صاحب کی سربراہی میں یہ بینچ بنا ہے 2 رکنی, اور ان کے ساتھ ساتھ جسٹس بابر ستار صاحب موجود ہیں. اچھا, جسٹس بابر ستار نے مجھے بھی سرپرائز کیا ہے جی. ایک میں یہ سمجھتا تھا کہ جس طرح کہ یہ پروگرام اور نون لیگ کا اور باقی لوگوں کا جو ان کا اوپینین تھا نا, جس حوالے سے ان کا ذہن ہم نے دیکھا, جو ریفلیکشن ہمیں نظر آئی ان کے تجزیوں کے اندر, تو شاید یہ اس طرح کے فیصلے نہیں دیں گے. لیکن انہوں نے ڈٹ کر کھڑے رہے, اور جس طرح سے وہ درگت بنا رہے ہیں نا, ایک صاحب ہیں ان کا بھی میں ذکر آپ کے سامنے آگے چل کر رکھوں گا, جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے. اس سے لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی اب یہ مقابلہ ہوگا بابر ستار ورسس عامر فاروق, اور فیصلہ جو ہے وہ دیکھنا ہوگا کیا ہوتا ہے. اچھا, اس میں اب ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے, طارق محمود جہانگیری صاحب جو ہیں وہ سماعت کرتے ہیں لیکن وہ چھٹیوں پر ہیں, لہٰذا اب بابر ستار صاحب کو ان کی جگہ چیف جسٹس کے ساتھ جو ہے سماعت کرنے کے لیے اس میں شامل کیا گیا ہے. کیس پر اعتراضات کیا لگائے گئے؟ کیس پر اعتراضات یہ لگائے گئے ہیں جی, 3 اعتراضات ہیں. ایک درخواست میں 2 قسم کی استدعا کیسے کی جا سکتی ہے. پہلے, جس درخواست پر فیصلہ ہو چکا اس میں دوبارہ کیسے ریلیف مانگ سکتے ہیں؟ سزا معطلی کی پہلی درخواست میں ریلیف مانگا نہیں, اب کیسے مانگ سکتے ہیں؟ لے جی, یہ وہی بات ہے جو میں آپ کو پچھلے 4-5 دنوں سے آپ کے سامنے کر رکھ رہا ہوں. 2 دن پہلے بھی میں نے یہ بات کی تھی. اب وہی اعتراض اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے رجسٹرار آفس سے لگا کر جو ہے اس کو لگا دیا گیا ہے. تو یہ غلطی تھی, ایک بلنڈر مارا گیا ہے. آپ کے قائد عمران خان جس کو آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں عدالت کے اندر, اس کی نااہلی کا یہ معاملہ تھا. لیکن بیرسٹر علی ظفر صاحب کہاں پر ہیں؟ لاپتہ. ان کو چاہیے تھا کہ تیاری کروائیں ان وکلا کی اور اس کو ایک کنسورشیم بنایا جائے, لیگل جتنے بھی آپ کے اندر پارٹی کے اندر جو لیگل مائنڈز ہیں. لیکن ایسا نہیں ہے. عمران خان کے ساتھ تصویر کس نے اتروانی ہے؟ عمران خان کی کوئی چاپلوسی اور عمران خان کی قربت کون زیادہ حاصل کرے گا؟ ہم نے تو پاکستان تحریک انصاف کے اندر یہی دیکھا ہے جی. ان کی جب حکومت تھی, میں کبھی بھی جا کر میں نے کبھی بھی کسی کے سامنے اپنے آپ کو نہیں رکھا کہ جی میری ملاقات کروائی جائے یا یہ ہوگا یا وہ ہوگا. ہم نے پی ٹی آئی کے اندر وکلا کے حال پچھلے 1.5 برس میں یہی دیکھے, اور اس سے پہلے سیاستدانوں کے حالات یہی دیکھے. اور وہ دیکھ لیں, یہ وہی لوگ ہیں جو فوٹو گروپ تھا
وہ عمران خان کو ایک ایک کر کے چھوڑ گیا. جو مخلص تھا وہ آج بھی کھڑا ہے, جو مخلص تھا وہ مارے بھی کھاتا ہے, مخلص تھا وہ ٹی وی چینلز کے اندر پروگرام ریکارڈ کرواتے ہیں, پھر جب گھر آتے ہیں ان کی ویڈیوز آپ نے دیکھی. صداقت عباسی صاحب سے میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف کے کسی ورکر کو, کسی سپورٹر کو, کسی سننے والوں کو نہ کوئی گلا نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ صداقت عباسی صاحب کے جو گھر کے جو ویژولز تھے وہ پوری رودات سنا رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. اور پھر آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ یہ جو کامران شاہد صاحب ہیں, مجھے بہت زبردست یہ بات لگی. میں ایک جرنلسٹ کو سن رہا تھا کہ کوارڈینیٹر کون تھا. صحیح بات ہے نا جی, ہم ٹیلی ویژن انڈسٹری میں بہت عرصہ کام کرتے رہے. ان کے پروگرامز کے جتنے پروڈیوسرز ہیں میرے بڑے اچھے دوست ہیں, کامران شاہد کے بھی اور باقی لوگوں کے بھی, اور جتنے بھی پروگرامز ٹیلی ویژن چینلز ہیں, کیونکہ یہی لوگ ادھر سے ادھر جاتے ہیں. تو آپ کی خواہش ہوتی ہے نا, یا کوئی آپ کو اپروچ کرتا ہے یا آپ کی خواہش ہوتی ہے یار فلاں بندے کو بلا لو. ایکسکلوسیو سٹوریز کے اندر بھی یہ کچھ ہوتا ہے. عثمان ڈار صاحب کسی کو نہیں ملتے, لاپتہ ہیں, لیکن یہ کامران شاہد صاحب کو مل گئے. باقی جو ہے نا وہ تجزیہ آپ رکھیے گا اپنا کمنٹس کی شکل میں کہ what do you think of that. اچھا, اب یہ صاحب آ گئے ہیں جی, اور عمران خان کے وکلا کی غلطی ہے. عمران خان کے وکلا اس سے پہلے جذباتی ہوئے, یہ چیزیں میں نے آپ کے ساتھ بڑی ڈیٹیل کے ساتھ شیئر کی ہیں. اب جسٹس بابر ستار فیکٹر جو ہے نا, آپ کو ویورز یاد رکھنا ہے. جسٹس بابر ستار صاحب نے نا جو سوموار کو یہ سماعت ہوگی, اچھا انہوں نے اب کیا کیا ہے, انہوں نے شہریار افریدی کے معاملے میں ایک بہت ہی دبنگ قسم کا فیصلہ دیا, اور ان کی سٹیٹمنٹ سے پتہ چل رہا تھا کہ ان کا ذہن کیا ہے اور کسی اور کا ذہن کیا ہے. جسٹس بابر ستار نے ڈی سی اسلام آباد پر توہین عدالت لگائی, اور اب یہ کیس جو ہے نا وہ چل رہا ہے. اب اس میں ایک اور فیکٹر یہ ہوا, بابر ستار صاحب, یہ جو ڈی سی صاحب تھے نا, یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس سے مل, اس سے مل, اس سے مل کے اس سے مل, شاید یہ کام جو ہے بابر ستار کی عدالت میں بھی چل جائے گا. بابر ستار نے یہ ثابت کیا اپنے ریمارکس کی حد تک کہ جناب یہ جج نہ گرے گا, نہ مانے گا, نہ سہمے گا, نہ ڈرے گا, اور یہ فیصلہ وہی کرے گا جو آئین کہے گا. بابر ستار صاحب نے کہا کہ ڈی سی صاحب, آپ میری فیملی اور ملنے والوں کے ذریعے مجھے فون کروا کر اور سفارش کرتے ہیں, تو آپ توجہ کیوں نہیں دیتے اپنے کیس کے اوپر. اور آپ نے ثابت کر دیا کہ یہ کلچر جس طرح پروان چڑھے نا اسلام آباد کے اندر, اور خیر ملک کے دیگر علاقوں کے اندر بھی, اور شہروں کے اندر بھی, اور ڈپارٹمنٹس کے اندر, اداروں کے اندر, یہ نون لیگ کا, پیپلز پارٹی کا اور دیگر جماعتوں کا لایا ہوا ہے. جب تک ہماری جان اس سے نہیں چھوٹے گی نا بھائی, تو ہم آگے نہیں جا سکتے. جب یہ کہا جاتا تھا نا کہ یار وکیل کون سا کیا, چھوڑو وکیل کو جج کر لو, تو بابر ستار صاحب نے اس سوچ کے آگے نا ایک فل سٹاپ لگا دیا ہے ابھی تک. آئی ڈونٹ نو کل کو فیصلہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا, لیکن بابر ستار فیکٹر جو ہے وہ ایک بہت ہی اہمیت کا حامل ہے, اور بابر ستار صاحب کیا فیصلہ دیں گے ہمیں تھوڑا سا ذرا انتظار کرنا پڑے گا. اور ویورز آپ کو یہ بتائیں کہ نواز شریف کی پاکستان میں آمد ہے. نواز شریف صاحب بالآخر پاکستان جا رہے ہیں, جہاز کی ٹکٹ سیٹ جو ہے وہ کنفرم ہو چکی, دبئی, اور پھر وہ سعودی عرب جائیں گے, اور پھر وہ پاکستان چلے جائیں گے. اب اس میں نا جو ٹوسٹ ہے نا وہ یہ ہے کہ 3 سٹیٹمنٹس میں آپ کے سامنے رکھوں گا, رانا ثناء اللہ کی 2 سٹیٹمنٹس اور پھر خواجہ آصف کی. اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ لیول پلینگ فیلڈ کا کیا حشر نشر کیا جا رہا ہے, اور پھر لیول پلینگ فیلڈ میں کس کو زیادہ سپورٹ مل رہی ہے اس وقت کچھ حلقوں کی, اور یہ حلقے کون سے ہیں یہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے, اور کیا بیگیج نواز شریف صاحب اپنے ساتھ لے کر آ رہے ہیں. ویورز, نواز شریف صاحب کا یہ خیال ہے کہ جب وہ پاکستان آئیں گے تو 5 لاکھ لوگ جو ہیں وہ ان کے استقبال کے لیے لاہور ایئرپورٹ پر موجود ہوں گے. اب مجھے یہ 5 لاکھ لوگوں کا تو نہیں پتا, چونکہ یہ کلیم اس طرح کر رہے ہیں کہ انہوں نے نئے کپڑے بھی سلوا لیے ہیں اور کھانا پینا چھوڑ دیا ہے کیونکہ خوشی کے مارے ان کا لیڈر آ رہا ہے. یہ سب آپ کو تاثرات ملیں گے جب آپ نون لیگ کے لوگوں سے بات کریں. لیکن میں نے آج ایک ویڈیو دیکھی اور اس میں مجھے جو پاکستان کے ہمارا جو کل ہے, ہمارے جو بچے ہیں, ہماری جو نیکسٹ جنریشن ہے, اچھا اب ان کے خلاف تو مقدمات نہیں ہو سکتے نا. آپ چھوٹے چھوٹے بچوں پر مقدمات کیا کریں گے, آپ ان کو بھی جیل میں ڈالیں گے. خیر کوئی بعید تو نہیں ہے کسی سے کہ یہ بھی کام شروع ہو جائے. بچوں نے نواز شریف کا جوتوں سے آلریڈی استقبال کیا, انہوں نے ایک تصویر سامنے رکھی ہوئی ہے اور اس پہ بچے جوتے بھی مار رہے ہیں اور پتھر بھی پھینک رہے ہیں, اور یہ وہ استقبال ہے, یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے جو پاکستان کی یوتھ کا ہے, بچوں کا ہے. اور جسٹ امیجن کہ جب اس سوچ کے ساتھ وہ بڑے ہوں گے نا تو پھر آپ کو لگ پتہ جائے گا کہ آپ نے کتنا کیپٹل, پولیٹیکل کیپٹل جو ہے وہ اکٹھا کیا, اور آپ کے بارے میں آنے والا کل جو ہے وہ کون سی کہانی سنا رہا ہے. ویورز,
نواز شریف صاحب کا مستقبل کیا ہوگا اور وہ سیاست کے اندر کیا کرنے جا رہے ہیں، میں آپ کے سامنے 3 سٹیٹمنٹس رکھ دیتا ہوں، اور یہ سٹیٹمنٹس آپ کو آنے والے کل کے حوالے سے، نواز شریف کے حوالے سے ایک واضح جو ہے وہ ایک تجزیہ آپ کے سامنے جو ہے وہ آ جائے گا۔ نواز شریف کے کیسز کی حفاظتی ضمانت، رانا ثناء اللہ کا سٹیٹمنٹ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ضمانت لینے کا پروگرام ہے، قانونی ٹیم نے تیاری کر لی ہے، جب نواز شریف پاکستان میں لینڈ کریں گے تو ان کے پاس ضمانت ہوگی۔ رانا ثناء اللہ صاحب کو الہام ہوا ہے، یا تو یہ بہت بڑے ولی ہیں یا پھر یہ بہت بڑے وارداتی ہیں، دونوں میں سے کوئی چیز ہے۔ اور یہ کنفرمیشن کہاں سے ہوئی؟ آپ نے حفاظتی ضمانت جو ہے نا وہ ابھی کسی عدالت کے سامنے استدعا چٹھی کوئی ریکویسٹ ہے وہ ڈالی نہیں ہے، لیکن آپ کو یقین ہو گیا کہ جناب ہمیں پتا ہے اور یہ ہوگا، ہمیں بتا دیا گیا۔ یہ لوگ بتاتے کون ہیں؟ یہ جو لوگ بتاتے ہیں نا آپ کو، انہوں نے پاکستان کا ستیہ ناش کر دیا، پاکستان کا دیوالیہ نکل چکا ہے، ہم تو مورلی کرپٹ ہو چکے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں جی کہ پاکستان سری لنکا بن گیا اور بنتے رہ گیا اور نہیں بنا، اور ابھی بھی بحث چلتی ہے۔ جناب ہمارا موریلٹیز کا دیوالیہ نکل گیا، اور رانا ثناء اللہ جیسے لوگوں کو اگر یہ کنفرمیشن پہلے سے ہے تو پھر ہم یہ کیا سمجھیں کہ نواز شریف جو ہیں وہ عدلیہ کے اندر بھی اپنے اثر و رسوخ کو استعمال کرتے ہیں۔ انہوں نے جس طرح سے ماضی کے اندر ججوں کو خریدا، پاکستان کی عدالتوں میں جتنی بڑی بڑی انویسٹمنٹس کی ہیں، اب ان کے پھل کھانے کا وقت آ گیا۔ کیا ہم اس بیان کو یہ تصور کریں؟ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب اگین، نواز شریف اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کمپرومائز کر کے چلیں گے، بالکل لڑائی نہیں کریں گے۔ بھائی دیکھیں، ہر بندے کا ایک آئینی قانونی رول ہے، اور آپ اس قانون اور آئینی رول کو جو ہے وہ فالو کریں، کمپرومائز کیا کریں گے؟ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ جو ہے وہ آپ نے بنایا، اور آپ آج کی اسٹیبلشمنٹ سے کے خلاف بیان دینے سے پیچھے ہٹ گئے، کمپرومائز نہیں کریں گے، تو پھر آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ جناب اسٹیبلشمنٹ جو کہے گی آپ ہمیں حکم کریں گے، ہم بیٹھ جائیں گے، آپ کہیں گے لیٹ جاؤ میں لیٹ جاؤں گا، آپ کہیں گے سو جاؤ میں سو جاؤں گا، آپ کہیں گے کہ آئندہ انتخابات میں اپنے بھائی کو وزیر اعظم بنا دو تو ہم یہ بھی کر کے دیکھ لیں گے۔ رانا ثناء اللہ کے بیان سے کم از کم مجھے تو یہ پیغام مل رہا ہے۔ پھر نواز شریف چوتھی بار وزیر اعظم بنیں گے۔ اچھا، خواجہ آصف صاحب جو ہے نا، یہ بھی ان کے اندر بھی نا بڑی زبردست قسم کی یہ صلاحیت ہے کہ انہیں بھی الہام ہوتا ہے، اور الہام انہیں بھی ہو گیا کہ وہ چوتھی بار وزیر اعظم بنیں گے۔ دیکھیں ابھی الیکشن نہیں ہوئے، الیکشن کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا گیا، پاکستان مسلم لیگ نون کہاں پر سٹینڈ کرے گی، سیٹس جو ہیں وہ کتنی ہوں گی یہ بھی کسی کو معلوم نہیں ہے۔ جب میچ فکس کر کے کھیلا جاتا ہے نا کہ کون سی بال پر چھکا لگے گا اور کون سی بال پر نو بال ہوگی، تب یہ چیزیں آپ کو پتا ہوتی ہیں۔ 2 کرکٹرز ہمارے، دونوں نے اپنی غلطی سے سیکھا، انہوں نے میچ فکسنگ کی، ان کو معلوم تھا کہ کب نو بال کرنی ہے، اور ایک کرکٹر جو ہے وہ بھی اللہ نے اسے سیدھا راستہ دکھایا، چپ کر کے بڑی خاموشی سے جا کر اس بالر کو کہتا ہے کہ تمہیں یاد ہے نا؟ تو کہتا ہے جناب یاد ہے۔ تو میچ فکسنگ تو سر ایسے ہوتی ہے۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب کیا میچ فکسنگ کر رہے ہیں، اور کس کے ساتھ مل کر کر رہے ہیں؟ بکی کون ہے؟ اور پھر خواجہ آصف صاحب کو الہام جو ہو رہا ہے، اور پھر خواجہ آصف صاحب نے یہ جو باتیں کہی کہ چوتھی بار وزیر اعظم ہوگا، آپ پیپلز پارٹی سے پوچھیں، آپ ان لوگوں سے پوچھیں جنہوں نے ابھی الیکشن میں جانا ہے، پاکستان کی عوام سے تو پوچھ لیں نواز شریف کو کیا ووٹ پڑے گا اور کس کے نام پر ووٹ پڑے گا۔ یہ وہ سوالات ہیں کہ خواجہ آصف صاحب کو الہام ہوتا ہے۔ جی تینوں کے بیانات کو جوڑیں تو پتہ یہ چلا ویورز کہ نواز شریف کو عدالتوں سے گرین سگنل مل چکا ہے، اور اگر ان کی قانونی ٹیم نے ان کے ساتھ کوئی پرینک نہیں کیا تو نواز شریف کی قانونی ٹیم پہلے میڈیکل رپورٹس کی بنیاد، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ میڈیکل رپورٹس بھی اب جانا شروع ہو گئیں، اور اس کے اوپر ایک پوری ایک گراؤنڈ بنائی جا رہی ہے نواز شریف کو عدالتوں کے سامنے پیش کرنے کے حوالے سے۔ تو ویورز یہ ایک صورتحال اس وقت نواز شریف کے حوالے سے پاکستان کے اندر ڈیولپ ہو رہی ہے۔ میں نے نا کچھ کوشچنز لکھ لیے تھے آپ کے لیے، تاکہ ان کوشچنز کے ذریعے میں آپ کو یہ سمجھا سکوں کہ نواز شریف صاحب اور خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ اس وقت کر کیا رہے ہیں اور ان کے بیان کا مطلب کیا ہے۔ اچھا جی، ایک تو چیز آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ خواجہ آصف صاحب کی نا سیالکوٹ میں پریس کانفرنس ہوئی ہے۔ یہ وہ پروٹوکول ہے جو صرف خواجہ آصف صاحب اور نون لیگ کو مل رہا ہے۔ خواجہ آصف کی پریس کانفرنس کو لائیو پی ٹی وی پر دکھایا گیا، پھر میری اطلاعات یہ ہیں کہ لوگوں کے فون آئے، ٹی وی چینلز کے جو اسائنمنٹ ڈیسکس ہیں ان کے اوپر، ایگزیکٹو پروڈیوسرز کو، رن ڈاؤن پروڈیوسرز کو، ڈائریکٹر نیوز کو، مالکان کو، یہ جو پراپرٹی ڈیلر سارے مالکان ٹی وی انڈسٹری کے اس وقت بن گئے ہیں، ان کو فون آئے کہ بھائی جان خواجہ صاحب نو کٹ کر لو۔ خواجہ صاحب پھر پاکستان کے سارے ٹیلی ویژن پر باری باری کٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان کے اندر؟ آپ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے ہیں نا کاکڑ صاحب، الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ تمام جماعتوں کو جلسے جلوس کرنے کی اجازت ہوگی۔ آپ کو پتہ ہے کیا ہوا ہے؟ مردان کے اندر انہوں نے
आतिफ खान साहब के घर में एक वर्कर्स कन्वेंशन जो है होता है, और जितने तादाद में वहाँ पर लोग मौजूद थे, हमने इतने जो मरीम नवाज की कॉर्नर मीटिंग्स या फिर इनके जो जलसे हैं जिनको ये क्लेम करते हैं कि नहीं जी वो तो कॉर्नर मीटिंग थी पहले जलसे का ऐलान करके, इसमें इतने बंदे नहीं देखे, और लोगों की बड़ी तादाद जो है वहाँ पे शरीक होती है। अच्छा जी, इसके ऊपर इन्होंने वहाँ की जो इंतज़ामिया है, इन्होंने 86 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। पीटीआई की कारकुनान की पकड़ धकड़ जो है इस वक्त मर्दान के अंदर हो रही है। कारकुनान के दिलों में इमरान और पार्टी के लिए मोहब्बत की कोई नहीं मिटा सकता। पीटीआई के ऑफिशियल से इसे ट्विटर एक्स से जो है इसे एक्स किया गया। आई डोंट नो व्हाट इज द राइट वर्ड दीज डेज। ट्विटर से तो हम कहते थे कि ट्वीट कर दिया, लेकिन अब एक्स से क्या एक्स किया। अच्छा खैर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस कानून के तहत कन्वेंशन और पार्टी सरगर्मियों से रोका जा रहा है? अब इनके पास ना कोई जवाब नहीं है। आप किसी भी पार्टी को रोकते हैं, ऑन व्हाट ग्राउंड्स आप ये कर रहे हैं? और फिर अभी देखें इस पे जो एफआईआर कटी है, इन्होंने कहा जी एक तो ट्रैफिक आपने ब्लॉक की है, और दूसरा आपने ये काम किया है कि आपने इसकी इजाज़त नहीं ली थी। अब किसी ने अपने घर में किसी कुछ अगर आप कुछ कर रहे हैं तो इसकी भी क्या रियासत से और इजाज़त लेनी पड़ेगी। मरीम नवाज़ सड़कें ब्लॉक करती है, मरीम नवाज़ की गाड़ियों को का काफ़िला जो चलता है पाकिस्तान के अंदर, पीडीएम इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के लोग इकट्ठे होते हैं, क्या इन्होंने कभी किसी से कोई इजाज़त ली? और फिर देखना ये होगा कि लिबर्टी चौक पे पीटीआई जो जलसा करने जा रही है वहाँ पर उनके इसकी इजाज़त मिलती है या नहीं मिलती है। देखें जी, क्लियर कट बात है, और ये सवाल मैं आपके सामने रख देता हूँ कि गेम क्या खेली जा रही है। एक तो जी नवाज शरीफ साहब चौथी बार वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे, ये ख्वाहिश का इजहार जो है बाकायदा तौर पर कर दिया गया है ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ से। हालांकि ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो दूसरे कैंप के बंदे हैं। नवाज शरीफ की चौथी बारी क्यों ज़रूरी है? आपको ना एक चीज़ याद रखनी चाहिए, नवाज शरीफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, नून का मतलब है नवाज शरीफ, नवाज शरीफ के नाम पर नून लीग को वोट पड़ेगा, वो शहबाज के नाम पर नहीं पड़ सकता। इसलिए ये मजबूरी है कि नवाज शरीफ साहब को ही हम अपना कैंडिडेट बनाकर पेश करें। बाद में इस्टेब्लिशमेंट अगर नहीं चाहेगी और किसी और को वज़ीर-ए-आज़म बनाना चाहेगी तो फिर उसका एक ही तरीका है ना, नवाज शरीफ को अदालती मंझधार में उसी तरह फंसाया जाए जैसा इमरान खान को फंसाया, लेकिन फैसिलिटेट इनको गिरफ्तारियों के मामला पर कर लिया जाएगा। और फिर ये मेरी इतलात के मुताबिक ये भी कहा गया और इसकी बाकायदा एश्योरेंस ली गई है कि आपने फैसिलिटेट अदालतों की हद तक करना है, बाकी हम जाने, हमारा काम जाने, और हमें ये भी फैसिलिटेट करें कि इमरान खान बाहर नहीं निकलना चाहिए। इसलिए अडाला से अटक से जो हालात बन गए, बिजली चली गई, आमिर फारूक साहब फैसला नहीं सुनाते, बेंच टूट जाता है, वो कहते हैं कि मैं 3-4 रोज़ बाद फैसला सुनाऊंगा। फिर दूसरी तरफ जो हैं जो अबुल हसनात साहब हैं वो ये कहते हैं कि भाईजान आप मुझसे ना लंबी तारीख ले लें। ये सब वाइब्स हैं कि इमरान खान को ज़्यादा से ज़्यादा देर जो है वो जेल में रखना है। दलेर जज से एक डरपोक दलेर जज से, दिलावर से आपने एक फ़ैसला करवा लिया, और अब उस फैसले की बुनियाद पर इमरान खान के गिर्द जो है वो घेरा तंग किया जा रहा है। फिर नवाज़ की ताहियात नाअहली कहाँ जाएगी? अच्छा जी, ये बड़ा ही अहम नुक्ता है। आपको भी याद होगा कि इलेक्शन एक्ट के अंदर ना एक तरमीम की गई और इसमें नाअहली का जो ये पॉइंट था, इसी तशरीह इस तरह हुई और इसमें तरमीम ये की गई कि नाअहली का मतलब एक टर्न्योर होगा, एक पार्लियामेंट की एक मुद्दत होगी और उसके बाद वो बंदा जो है वो आ सकेगा। लेकिन नवाज शरीफ के मामले के अंदर ताहयात नाअहली का लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल किया गया। अब उसकी कानूनी हैसियत क्या होगी और क्या नवाज शरीफ साहब जो हैं अपने इस सज़ा को इस बुनियाद पर भी चैलेंज करेंगे और इसकी तशरीह की ज़रूरत होगी। मैंने ना नून लीग के एक बड़े कानूनदान से बात की और मैंने कहा कि सर ये क्या होगा, नवाज शरीफ साहब को क्या इजाज़त लेनी पड़ेगी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, दरख्वास्त लेकर जाएंगे? तो उन्होंने कहा कैटेगोरिकली, उन्होंने कहा कि क्यों जी, किस बात की इजाज़त? नवाज शरीफ साहब जब एक कानून बन गया तो इसके लिए ऑटोमेटिकली वो कानून उन पर लागू होता है और इलेक्शन कमीशन जो है वो उन्हें इजाज़त देगा, ये कागजात नामजदगी जमा करवाएंगे और किसी ने कुछ नहीं पूछना। यहाँ पर अब रोल आ जाएगा, जब ये इनके कागजात नामजदगी जमा हो रहे होंगे तो रोल होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का या फिर उस शख्स का जो नवाज शरीफ को अपने मद मुकाबिल या इंतखाबात में नहीं देखना चाहता। वो चिट्ठी लेकर जाएगा इलेक्शन कमीशन भी और किसी अदालत के सामने कि जनाब नवाज शरीफ साहब की ताहयात नाअहली है और ये नाअहली जो है ये इस तरह ख़त्म नहीं हो सकती, तो लिहाजा तहरीक इंसाफ आपने अलर्ट रहना है। अगर ये मामला इस तरह से आगे बढ़ें तो खुदा के लिए वो काम मत कीजिएगा जो आपने इमरान खान की नाअहली वाले मामले में किया। और बाबर सत्तार साहब पे अब हमारी जो है वो नज़र है कि वो क्या फ़ैसला सुनाएंगे। अच्छा, इसमें ना एक और बात भी ये है कि ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल फुल कोर्ट और ये फैसला दे देता है ना, ये मैंने बात काफ़ी दिनों से कर रहा हूँ, और ये कहता है कि पार्लियामेंट के दायरा कार में सुप्रीम कोर्ट
मुदाखलत नहीं कर सकती ना, तो फिर उसका इतलाक इसके ऊपर भी होगा। और वो ये कहेंगे कि जनाब ये जो कानून पास किया गया, बनाया गया, ये कानून जो था सुप्रीम कोर्ट की जुरिस्डिक्शन नहीं है, ये पार्लियामेंट ने बना दिया, अब हम इसको जो है वो चैलेंज या इसको ख़त्म नहीं कर सकते। ठीक है, तो इसका इतलाक जो है उसके ऊपर भी होगा और ये मामला अदालत जाएगा। मुझे तो ये मामला जो है अदालत जाता हुआ नजर आ रहा है। व्यूअर्स, नवाज साहब की चौथी बारी का नारा नवाज लीग की एक मजबूरी है, वो मैंने आपको बता दिया कि एक्सेप्टेंस मरियम के नाम। मरियम तो एक कॉर्नर मीटिंग सक्सेसफुल नहीं कर सकती भाई। आज मैं दावे से कहता हूं और दावे से ये बात ये कर रहा हूं कि अगर मरियम किसी एक छोटे से काउंसलर के इलेक्शन में भी खड़ी होंगी तो वो हार जाएंगी, क्योंकि पाकिस्तान की अवाम ना पसंद नहीं करती कि ये महाराजाओं राजाओं के बच्चे जो हैं वो आकर हमारे ऊपर हुक्मरानी करें। पाकिस्तान बदल चुका है, पाकिस्तान की अवाम बदल चुकी है। वो चाहते हैं कि वो सहूलियात जो नवाज शरीफ के बच्चों को हैं वो पाकिस्तान के हर बच्चे को मिलें। नवाज शरीफ के बच्चे महंगी महंगी गाड़ियों में फिरते हैं और फिर वो कहते हैं कि हम पाकिस्तानी नहीं है जी, पाकिस्तान का कानून हम पर इस लागू नहीं होता है। बच्चों की शादियां यहाँ पे होती हैं, बच्चे बड़े फ़ख्र से कैमरेज और पता नहीं कहाँ की तस्वीरें जो है वो शेयर करते हैं और कहते हैं कि देखें एक और आपसे खुशी जो है वो शेयर करनी थी, पाकिस्तान के बच्चों की खुशियां शेयर करो। और पाकिस्तान की अवाम कहाँ पर खड़ी होती है, ये सवाल जो है ना अब अवाम आपसे पूछेगी अपने बच्चों के लिए। अपने लिए उन्होंने क्या पूछना है, अपने बच्चों के लिए ये अवाम का हक बनता है वो सवाल पूछेगी। क्योंकि आज पाकिस्तान में व्यूअर्स एक और भी इंसिडेंट ये हुआ है, और ये इंसिडेंट मुझे नहीं समझ में आई कि ये लोग ऐसी हरकतें क्यों करते हैं। एक खबर जी सामने आई और खबर ये है कि जज साहब ने प्रोटोकॉल मांग लिया। चले अपने लिए मांग लेते, एक नेचुरल सी बात है, लेकिन अपने बेटे के लिए प्रोटोकॉल मांग लिया। ये कौन सी किताब में लिखा हुआ है? एक खबर द न्यूज ने रिपोर्ट इसे किया जी, और ये वो जज साहब हैं जिन्होंने नवाज शरीफ को पाकिस्तान से निकाला था। प्रोटोकॉल की आदत है ना जी, प्रोटोकॉल इन्होंने मांगा है और अपने बेटे के लिए मांगा। नाम है जी इनका, हाई कोर्ट के जज हैं मोहम्मद अली, सैयद मोहम्मद अली इनके बेटे का नाम है। और फिर जस्टिस अली बाकर नजफी साहब जो हैं ये उसी बेंच का हिस्सा थे जिसने नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान से बाहर जो है वो जाने दिया, और फिर इनका केस जो है इन्हीं के सामने लगा था। एक जज साहब रिटायर हो गए थे, अली बाकर साहब के बेटे हैं जी, अमेरिका जाना चाहते थे और डॉक्टर हैं पेशे से, तो इन्होंने ना सिर्फ यहाँ पर प्रोटोकॉल मांगा बल्कि वहाँ पर भी प्रोटोकॉल मांगा। ऐसे मामला जिनमें आपके जो फॉरेन ऑफिस इन्वॉल्व हो जाते हैं तो फिर वहाँ पर वफाकी हुकूमत की ज़रूरत पड़ती है। तो पिंडी बेंच के जो रजिस्ट्रार साहब थे उन्होंने क्या किया जी कि उन्होंने एक ख़त लिखा फेडरल गवर्नमेंट को, और फिर उसमें वो क्या लिखते हैं, वो ये कहते हैं कि इट इज़ अ मैटर रिस्पेक्टफुली सबमिटेड दैट ऑनरेबल मिस्टर जस्टिस अली बाकर नजफी। कोई ऑनरेबल नहीं है, ऐसा जज कोई ऑनरेबल नहीं हो सकता जो अपने बच्चों के लिए प्रोटोकॉल मांगे। क्या कभी आपने पाकिस्तान के बच्चों के लिए ऐसा प्रोटोकॉल मांगा है कि सारे बच्चे जब आप जाएं एयरपोर्ट के ऊपर तो उन्हें वही प्रोटोकॉल मिले जिसका तकाजा और जिसकी ख्वाहिश का हम इजहार अपने बच्चों के लिए कर रहे हैं? फिर वो ये कहते हैं कि जज लाहौर हाई कोर्ट लाहौर डिजायर्स फॉर द प्रोविजन ऑफ प्रोटोकॉल फैसिलिटीज फॉर to Mr. Sayyid Muhammad Ali, son of his lordship, at Abu Dhabi and John F. Kennedy International Airport. This has been sent from Muhammad Iram Ayaz. Iram hai ya, I don't know, you can Iram, I think. Ayaz, district and session judge, who is presently working as a senior additional registrar. भाईजान आपको भी चाहिए था। यानी मसला यहाँ पर ये ना कि जज साहब कह सकते थे कि सर तुसी ज़रा कुछ शर्म कर लो अपने मतलब इज्जत और जो आपका प्रोटोकॉल है उसके दायरे में रहते हुए, ये ना कहते कि शर्म कर लो और आप अपने बच्चे के लिए मांग रहे हैं, सर ये ना करें। यार क्या होता है, हम सारी उम्र जो है लाइनों में लग लग के यहाँ पे हमने अपनी ज़िंदगी जो गुजार दी। मैं ना आज आपको ये तो जज साहब ने जो कुछ किया और जो ये हरकतें कर रहे हैं ना, एक छोटा सा वाक़या सुनाकर आपसे इजाज़त चाहूँगा, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। मुझे इत्तफाक हुआ जी 2007-8 की बात है बरतानिया आने का। तो मैंने ना थोड़ी देर बाद जिसमें लाइन में लगा हुआ था ना, तो वो लाइन एक साहब पीछे से आए और उनके साथ 2-3 और शख्सियात भी थी, और वो लाइन तोड़ते हुए ना, अगर आप लाहौर एयरपोर्ट ट्रैवल करते हैं तो एक आपका जो मेन डेस्क है और मेन डेस्क जहाँ पे आप चेक इन करते हैं, चेक इन के साथ इमिग्रेशन, और फिर इमिग्रेशन काउंटर के बाद दूसरा इमिग्रेशन काउंटर, एंड देन सिक्योरिटी, एंड देन यू आर इन द मेन हॉल। ये एक उसकी एक डायमेंशन है लाहौर एयरपोर्ट की। तो इमिग्रेशन काउंटर पे ना एक बंदा ने पीछे से आया और उसने लाइनें तोड़ना शुरू कर दी, और मैंने पीछे मुड़ के देखा तो मैं थोड़ा सा मुझे हुआ भी कि यार धक्के देता हुआ लाइन तोड़ता हुआ कौन आ रहा है, हम तो 2.5 घंटे से यहाँ पे खड़े हैं, फ़्लाइट जाने में सिर्फ 20 मिनट रह गए हैं। तो मैंने जब मुड़ के देखा तो यू कैन नॉट इमेजिन
کہ میرے لیے، چونکہ میں اس وقت ہائی کورٹ کی بیٹ جو ہے نا اپنے عروج پہ کر رہا تھا، جسٹس خلیل الرحمان رمدے، یہ تمام یہ جو آپ کے افتخار چودھری صاحب کا جو پورا لانگ مارچ ہے میں نے خود کور کیا. ایک تقریر مجھے جو ہے وہ 2.5 گھنٹے سننا پڑتی تھی، مجھے اچھی طرح یاد ہے، پھر اس کے نوٹس بنانے، یہ سب کچھ ہم نے کیا. تو میرے نیچے سے نا ایک لمحے کے لیے زمین یہ نکل گئی کہ یہ جو افتخار چودھری ہے، یہ آئین قانون کی پاسداری کا بھاشن ہمیں 2.5 گھنٹے سناتا ہے. اصل میں یہ ہے کیا، اس کا بیٹا ارسلان صاحب جو تھے ان کے لیے وہ پروٹوکول لگایا گیا تھا، اور وہ پروٹوکول جہاز تک لگا ہوا تھا. تو جسٹ امیجن کہ یہ لوگ جو ہیں کیا کرتے ہیں. پھر ہوتا کیا ہے، آپ ایئرپورٹ پہ ایمبیسیز کو انوالو کر کے پروٹوکول تو لے لیتے ہیں، لیکن بھائی جان جب آپ عام کسی چھوٹی سی دکان میں بھی جاتے ہیں نا، تو سب سے پیچھے پھر آپ کو کھڑا ہونا پڑتا ہے. تو خدا کے لیے نظام آپ کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، نظام ہے. ہمارے سے غیر مسلم اور وہ لوگ دنیا پر اس وقت حکومتیں کیوں کر رہے ہیں؟ وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ مورلی کرپٹ نہیں ہیں. ہم مورلی ویسے بھی کرپٹ ہیں، پیسے کی کرپشن بھی کرتے ہیں، ہم مورلٹیز میں بھی کرپشن کا شکار ہیں، اور یہ سب سے بڑی ایک وجہ ہے ہمارے ڈاؤن فال کی. یہ حالات ہمارے ٹھیک ہو جائیں. جج صاحب یعنی باقر نجوی صاحب جو ہیں، مطلب ان کو تو کوئی ان سے پوچھے جا کے ان کی عدالت میں کہ بھائی جان آپ نے کس کے کہنے پر اور کیوں یہ خیال آپ کو آیا کہ جان ایف کینیڈی میں آپ کے بچے کو جو ہے وہ پروٹوکول ملے. اور مجھے حیرانگی اس بات پہ ہے کہ جب اس قسم کے رویے خاندان کے اندر موجود ہوں گے تو ڈاکٹر صاحب جن کے لیے پروٹوکول مانگا جا رہا تھا وہ کیا تربیت کریں گے اپنے بچوں کی، اور کس طرح کا وہ نظام جو ہے جس کو یہ ایک طرح سے شیلٹر دیتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں، وہ پھر رکتا نہیں ہے، وہ پھر کینسر کی طرح پھیل جاتا ہے، اور یہ کچھ ہو رہا ہے. ورجے شو تھا آج کا ہمارا. اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.